Mr. Ibrahim is a successful businessman and a highly qualified professional. He is leading, mashallah, two different organizations and is engaged in a lot of activities on a very grand level. Sir, please welcome and join us on stage. Hello. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तो पैफला के बारे में आप सब लोगों को कुछ मालूम हो रहा होगा इंशाल्लाह। मेरा नाम इब्राहिम अमीन है, मेरे बारे में जिक्र तो हो गया है। फ्रीलांसिंग क्या होती है ये सब आपको आप लोग एक्सपर्ट्स आज सारा दिन सिखाएंगे। तो पैफला वजूद कैसे आई? पैफला पाकिस्तान फ्रीलांसर्स एसोसिएशन जो है वो उसका क़याम कैसे हुआ? आपको पता है पाकिस्तान दुनिया में कितने फ्रीलांसर्स हैं? कोई आइडिया है? आप लोग में से कौन कौन फ्रीलांसिंग कर रहे हैं अभी इस वक्त? पहले ये बताएं। माशाल्लाह, आई एम अमेज्ड। यकीन करें आप लोगों का रिस्पांस देख के हम लोग एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि इतना ज़बरदस्त रिस्पांस होगा। थैंक यू IBA, थैंक यू आज़ाद साहब ने हमें जो अपॉर्चुनिटी दी है एंड टीम बड़ा ज़बरदस्त काम किया। आज तुफैल साहब ने लीड किया है। बहुत ही अमेजिंग रिस्पांस है। हम लोग बिल्कुल इमेजिन भी नहीं कर रहे थे कि इतना ज़बरदस्त रिस्पांस हमें मिलेगा कराची चैप्टर से। तो मैं ये पूछ रहा था कि आप लोगों को किसी को आइडिया है कि दुनिया में फ्रीलांसिंग कितने फ्रीलांसर्स हैं? एनीबडी? नहीं। देयर आर 470 मिलियन फ्रीलांसर्स इन द वर्ल्ड और उसमें से तकरीबन को 97 मिलियन फ्रीलांसर्स जो हैं वो फ्रीलांसिंग प्लेटफॉर्म्स में हैं। 47 करोड़ फ्रीलांसर्स हैं दुनिया में और पाकिस्तान पूरी दुनिया में 4th पोजीशन में है। द बिगेस्ट 4th लार्जेस्ट कम्युनिटी इन द वर्ल्ड इज इन पाकिस्तान। ये बात आप लोगों को मालूम है? कई चीजें हैं जो हम लोगों को बिल्कुल आइडिया ही नहीं है। जैसे अभी जरियाब साहब ने बड़ी ज़बरदस्त बात की कि कम्युनिटी बिल्ड करना कितना ज़रूरी है। 4th लार्जेस्ट कम्युनिटी दुनिया की और किसी को पता ही नहीं है पाकिस्तान में। तो काम यूं शुरू हुआ कि मैंने अपने कैरियर का स्टार्ट किया तो मेरी मंथली इनकम क्या थी फ्रीलांसिंग में? छोटा मोटा काम डिज़ाइनिंग से स्टार्ट किया। लेदर के डिज़ाइंस बनाता था मैं। जैनम मार्केट में दुकानें हैं उनको लेदर के गारमेंट्स के डिज़ाइन बना के देता था। तो 1500 रुपये महीना मुझे मिलता था। तो फ्रीलांसिंग क्या होती है दुनिया में पता ही नहीं था, किसी को पता ही नहीं। 2015 में मैं कराची आया। 2018 में हमने कोई काम शुरू किया, बैंक्स के साथ हम काम कर रहे थे। तो दुबई का विजिट कर रहे थे, मैं किसी बैंक के फ्रेंड के साथ अपने दुबई हम लोग थे। तो दुबई में एक कंपनी है ट्रांसफास्ट, उनकी एक सर्विस है ट्रांसपे। उन्होंने कोई 35,000 फ्रीलांसर्स को ये गूगल, ग्वामा, माइक्रोसॉफ्ट, एप्पल के 100 $200 कराची पाकिस्तान में फ्रीलांसर्स को भेजने थे। ज़्यादातर लोग कराची में थे। तो 35,000 ट्रांजैक्शंस उन्होंने करनी थी। आप लोगों को जान के हैरत होगी कि 2018, कुछ ज़्यादा मैं पुरानी बात नहीं कर रहा, 2018 में कोई इंटरनेशनल कंपनी किसी इंडिविजुअल पाकिस्तानी को 10, 20, 50, $100 ऑफिशियली उनके बैंक अकाउंट में नहीं भेज सकती थी। कितनी हैरत अंगेज बात। आप लोगों को इस बात का पता है? मेरे ख्याल में इधर किसी को भी नहीं ये बात पता होगी। तो उस दिन मुझे उस दिन पता चला कि कोई कंपनी एक बच्चे को $100 नहीं भेज सकती। खैर हम लोग वापस आए, आके हमने ये 35,000 में से कोई 100-200 बच्चे इकट्ठे किए। फिर अगेन जैसे कि कहा कि कम्युनिटी बिल्ड करना कितना ज़रूरी है। आवाज़ उठाना, 1 और 1 11 होते हैं और 1 और 1 111 होते हैं। तो कम्युनिटी बिल्ड करके आवाज़ उठाना कितना ज़रूरी है उसके बारे में मैं आज आपको बताऊंगा। बाकी सारी चीज़ें तो सारा दिन आप लोगों को पता चलती रहेंगी और सारी दुनिया आपको बताती भी रहेगी कि हाउ टू स्टार्ट फ्रीलांसिंग। मैंने अभी ये सीखा है, मैम दुआ सुखेरा आई हैं, ये इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप को लीड कर रही हैं, आरिफ वाला से आई हैं इनकी टीम। वेलकम टू कराची।
تو یہ سکھاتی ہیں کہ ہاؤ ٹو ارن وتھ اینڈ وداؤٹ اسکلس. حیرت انگیز بات. تو اسکلس, فری لانسنگ, یہ سب کام تو دنیا میں بہت لوگ سکھا رہے ہیں, بٹ کوئی یہ نہیں سکھاتا کہ کمیونٹی بلڈ کیسے کرنی ہے, کمیونٹی بلڈ کرنے کے فائدے کیا ہیں. تو کمیونٹی بلڈ کرنے کے فائدہ میں آپ کو سب سے پہلا فائدہ یہ بتاتا ہوں کہ ہم نے صرف 100 بچے اکٹھے کیے جن کے $100 آنے تھے, اور ہم اسٹیٹ بینک آف پاکستان چلے گئے, فیصل بینک چلے گئے. فیصل بینک میں کسی کو جانتا تھا لکیلی, تو میں فیصل بینک کو لیا, اسٹیٹ بینک گئے, ان کو جا کے ہم نے یہ بات بتائی, ریسرچ کی, یونائٹڈ نیشن کی ریسرچیں دیکھی, پتہ چلا کہ 470 فری لانسرز ہیں پاکستان دنیا میں. پاکستان 4th لارجسٹ کمیونٹی ہے. ابھی ہم نے ایک ایونٹ کیا تھا اسلام آباد میں, وہاں پہ پریزیڈنٹ آف پاکستان نے کہا کہ وہ 4th لارجسٹ ہے, ہم 3rd لارجسٹ ہو گئے. ہے نا بڑی بات. تو اسٹیٹ بینک نے یہ بات ریئلائز کی. اس وقت پینیئر اور اسکرل جیسے ایگریگیٹرز تھے جن کے اکاؤنٹس جو ہمیں فری لانسرز کو ڈیبٹ کارڈ بھیجتے تھے, وہ اسٹینڈرڈ چارٹرڈ میں چلتا تھا صرف, اس سے وہ پیسے لیتے تھے. $25 اینول چارج تھا والٹ مینٹین کرنے کا. ہر بیلنس معلوم کیا تو $1. ٹرانزیکشن کی اس وقت $1 100 کا تھا, تو $80 نکلتے تھے, 20% ادھر کٹ جاتے تھے. تو اتنا تکلیف دہ عمل تھا پیسے وصول کرنا فری لانسرز کے لیے, اور کوئی وائس ریز ہی نہیں کرتا تھا. تو اسٹیٹ بینک گئے. آپ کو حیرت ہوگی کہ اسٹیٹ بینک نے 1 مہینے میں یہ الاؤ کر دیا فیصل بینک کو. تو فیصل بینک واز دا فرسٹ بینک ان پاکستان جس کو یہ پرمیشن ملی, جہاں پہ 35,000 اکاؤنٹ کھولے, اور وہاں سے یہ جرنی سٹارٹ ہوئی. تو اسٹیٹ بینک نے کہا کہ آپ تو اب پرائیویٹ کمپنی چلا رہے ہیں, آپ ایسوسیشن بنائیں. تو ہم نے ایسوسیشن بنانی شروع کی 2019-20 میں. تو فیبرری 2021 میں ہمیں 3 سال کی محنت, 18, 19, 20, 21, 4 سال کی محنت کے بعد فری لانسر ایسوسیشن آف پاکستان وجود میں آئی. اگین نظر تو آج آ رہا ہے کہ بہت بڑی اچیومنٹ لے لی, بہت بڑا اچیومنٹ ہو گیا. پورے پاکستان میں 17 شہروں میں ہم نے آفیسز بنا لیے, 2400 لوگ ہمارے ان ہاؤس ممبر بن گئے. ٹائم نہیں ہے, تم نہیں تو بات تو بہت ساری ہے کرنے کو. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ آسان جرنی نہیں تھی. 1 دفعہ ڈکلائن ہوا, 2 دفعہ ڈکلائن ہوا, 3 دفعہ ڈکلائن ہوا, ہم کنٹینیوس ایفرٹ کے ساتھ لگے رہے. تو آہستہ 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 جا کے پھر ہماری ایسوسیشن بنی. پھر آج ہم 50,000 ممبرز ہیں. تالیاں ہو جائیں. کام 2-3 سے شروع ہوئے تھے. فہد سے میں ملا تھا 2018 میں. فہد اور ہارون ہمیں ملے, ہم لوگ نے مل کے جرنی سٹارٹ کی. پھر دیکھا کہ کس کو آن بورڈ لینا چاہیے. تو 2 سال میں تو فیل صاحب کے پیچھے پڑا رہا. تو فیل صاحب 2 سال میں ان کے پیچھے پڑا رہا کہ آپ آئیں, ہمیں آپ جیسے ینگ بلڈ کی ضرورت ہے. پھر ہمیں فری لانسرز مل گئے, میم دعا جیسے, جنہوں نے 18,000 بچیوں کو پچھلے 4 سال میں 0 سے $200-300 انیبلمنٹ کی طرف لے کے آئے. ان کے لیے تالیاں بجائیں. تو فیل صاحب کے لیے تالیاں بنائیں. تو اگین وائی این ایسوسیشن. میں بہت شارٹ کروں گا, 2 منٹ 2 باتیں میں آپ کو بتاؤں گا کہ پاکستان کی ہسٹری میں فرسٹ ٹائم اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے 75 سال میں پہلی دفعہ سیگمنٹ فری لانسر کو ایک بزنس سیگمنٹ کے طور پر ریکگنائز کیا. اور کوئی لائر کا اکاؤنٹ نہیں ہے, کوئی پراپرٹی ایجنٹ کا اکاؤنٹ نہیں ہے, کسی ٹیکسٹائل والے کا اکاؤنٹ نہیں ہے, کسی کارپوریٹ کا اکاؤنٹ نہیں ہے, بٹ انہوں نے لا بنا کے, ریگولیشن بنا کے فری لانسرز کا اکاؤنٹ سیگمنٹ اناؤنس کیا. تو یہ ہے کمیونٹی کی پاور, یہ ہے کمیونٹی. تو اگین میں سب سے ریکویسٹ کروں گا کہ ہم, جیسے کہ ضیاب صاحب کہہ رہے تھے کہ ٹرینڈ بنائیں. پیفلا آپ لوگوں کے لیے بنی ہے. پیفلا کو بتائیں اپنے پرابلمس, ہم آپ کے پرابلمس کو کوشش کریں گے کہ حل کریں. بہت ساری اچیومنٹس ہم نے کر لی ہیں, آپ کو سوشل میڈیا پہ ہم بتاتے رہیں گے. دو اچیومنٹ میں بتاتا ہوں جو کہ بہت بڑی ہیں. کہ کوئی بھی فری لانسر نے بینک میں اگر اکاؤنٹ کھولنا تھا تو وہ بینک جا کے بھی نہیں کھول سکتا تھا. آج وہ فری لانسر گھر بیٹھ کے اپنا اکاؤنٹ کھول سکتا ہے. اور سیکنڈ, کسی بھی فری لانسر نے اپنی ویب سائٹ پہ
کوئی بھی ویزا ڈیبٹ کارڈ اگر چارج کرنا ہے تو وہ 2 دن میں 48 آورز میں اپنے جو اکاؤنٹ میں پیسے لے سکتا ہے. اپنی ویب سائٹ پہ وہ انیبلمنٹ اس کو کہتے ہیں ای پیمنٹ گیٹ وے, تو اپنا ای پیمنٹ گیٹ وے وہ اپنی ویب سائٹ میں پیچ کر سکتا ہے. تھینک یو ویری مچ.